نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھوک کی کمی کا مسئلہ حل کرنے میں اسے ہر طرف سے سلجھایا ہے۔ سب سے پہلے انہوں نے غذا کے دو اہم اوقات متعین فرمائے، ناشتہ صبح جلدی کیا جائے اور رات کا کھانا بھی جلد اور ضرور کھایا جائے، اور اس کے بعد چہل قدمی کی جائے۔ بھوک کی کمی کے نفسیاتی اسباب کو توجہ میں رکھتے ہوئے کھانا اطمینان سے کھانے کی تلقین فرمائی، یہاں تک کہ دسترخوان لگ گیا ہو اور نماز کا وقت بھی ہو گیا ہو تو نماز چھوڑ کر کھانا اطمینان اور تسلی سے کھایا جائے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب کبھی یہ شکایت کی جاتی کہ فلاں کمزور پڑ رہا ہے اور اسے بھوک نہیں لگ رہی، تو فرماتے کہ تمہارے لیے تلینا جو موجود ہے اس کو کھاؤ۔ پھر فرماتے کہ قسم ہے اس خدا کی جس کے قبضہ میں میری جان ہے، یہ تمہارے پیٹ کو اس طرح دھو کر صاف کر دیتا ہے جیسے کہ تم لوگ اپنے چہرے کو پانی سے دھو کر اس سے غلاظت اتار دیتے ہو۔ تلینا جو کے دلیے کو کہتے ہیں۔ جو کا دلیہ ایک طاقتور اور مفید غذا ہے۔ پیٹ سے تیزابیت دور کرنے کے علاوہ یہ خون کی کولیسٹرول لیول کو بھی کم کرتا ہے اور پرانی قبض کا بھی بہترین علاج ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے بھوک لگانے والا قرار دیا ہے اور ان کے ارشاد کو برحق قرار دینا ہی ہماری فرما برداری ہے۔ اسی لیے جو کے دلیے کا آپ زیادہ سے زیادہ استعمال کریں۔ اگر آپ کے پیٹ میں کوئی بھی کسی قسم کا بھی کوئی مسئلہ ہے، کسی قسم کی بھی پیٹ کی بیماری ہے، تو اس کا علاج جو کے دلیے میں رکھا ہوا ہے۔ لہذا جو کے دلیے کا زیادہ سے زیادہ استعمال کیا جائے۔